आदाब नाजरीन, मैं सनम एजाज देख रहे हैं मुद्दा। दोपहर का 1 बज चुका है और इस वक्त हम बड़े बड़े इशूज जो हैं, हालात जो हैं, हमारे वाक़ात जो हैं हमारे, उन पे हम कहीं न कहीं एक कोशिश करते हैं कि बात पते की आवाम तक पहुंच जाए और उस पते की बात पे हम मुद्दे के ज़रिए मसाइल भी उजागर करते हैं। हमारे मुआशरे के कुछ तलख पहलुओं को भी सामने रखते हुए एक कोशिश करते हैं कि एक मैसेज, एक उन्वान बाजार तक जाए, लोगों तक जाए, ताकि कहीं न कहीं उधर जाए उनके दिल में हमारी बात। तो आज के मुद्दे में हम जम्मू कश्मीर के हालात वाक़ात से हट के थोड़ा सा कश्मीर के उस पस मंज़र की कहानी आप तक पहुंचा रहे हैं जिस पस मंज़र में हमें जम्मू कश्मीर के हालात अब दिगरगू होते हुए नज़र आते हैं। कश्मीर में अब कोई वो दिन नहीं है जब कहीं न कहीं कोई ऐसी वारदात, कोई ऐसा वाक़ा हो ही जाता है जिसमें हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। माजी में कश्मीर में कभी ज़ोर की बारिशें हुआ करती थी तो बताया जाता था कि कत्ल कहीं हो गया है। माएँ अपने बच्चों को बताती थी कि वो दूर कहीं पे जो बादल, घने बादल हुआ करते थे, बता रहे थे कि शायद बड़ा कोई जुल्म हुआ है कहीं पे। लेकिन आज वो बादल हों, आज खुली धूप हो, घटाटोप अंधेरा हो, लेकिन फिर भी कहानी वही नजर आती है। लेकिन इस सब के बीच में आखिर क्या हो गया कश्मीर को, उस कश्मीर को जहां हर तरफ कब्रिस्तान है और उन कब्रिस्तानों से गुजरते हुए ही आदमी को याद आ जाता है कि मुझे दूसरी दुनिया आना है। जहां से कश्मीर की गली नुक्कड़ से गुजरते हुए आपको मस्जिद ज़रूर नज़र आएगी और उस मस्जिद से जहां से अल्लाह अकबर की आवाज़ आती है और उस अल्लाह अकबर से अल्लाह की बड़ाई का ऐलान होता है और फिर भी गुनाह हो ही जाते हैं। उस कश्मीर को क्या हो गया जहाँ हमारे बुजुर्ग, हमारी विरासत में कुछ लोग पिरवर कहते थे, हर दूसरी जगह पे हमें दरसगाह, हमें कहीं न कहीं ज़ियारतगाह, हमें किसी बड़े पीर फ़कीर का जो कब्रिस्तान है या मज़ार जिनको बना रखा है वो हमें नज़र आ जाएगा। लेकिन ये सब क्यों हो रहा है? और इसी के पस मंज़र में बडगाम का वाक़ा, श्रीनगर के नज़दीक का इलाका और उस तरह से वाक़ात, पहले हफ्ते में एक कत्ल, उस कत्ल पे देखा जा सकता था, समझा जा सकता था कि दो आदमियों के दरमियान हालात कुछ कशीदा हुए, गुस्सा नहीं कंट्रोल कर सके। लेकिन उसके बाद सिर्फ 3 से 4 दिन के बाद जो दूसरा वाक़ा सोइबू का आता है, सोइबू का वाक़ा शायद, सोइबू का इलाका शायद बडगाम का सबसे पढ़ा लिखा इलाका है और सोइबू के इसी इलाके में एक खातून जिसकी उम्र लगभग 30 से 31-32 साल की थी और पढ़ी लिखी थी और उसका बेदर्दी से जिस वहशाना तरीके से कत्ल हो जाता है, उसके बाद बहुत ही वो घिनौने अल्फाज या घिनौनी सोच नज़र आ जाती है। और इस सब के बीच में बहुत से लोगों से जब बात की गई तो कुछ ने कहा कि हमारे उलमाए किराम सही तौर पर अपना रोल अदा नहीं कर सकते हैं। तो मैंने उलमाए किराम से पूछा, एक हमारे आलिम दीन से पूछा, तो उन्होंने कहा कि बचपन में बच्चों ने घर में पढ़ाई नहीं की, स्कूल में कोई पढ़ाया नहीं गया, ऐसा कुछ जो मॉरल वैल्यूज़ हमारे ऊपर नहीं पढ़ाए गए। अब मस्जिदों में जुम्मे के दिन पढ़ाए जाते थे, लेकिन मस्जिद जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं, लेकिन तब जाते हैं जब खुतबा शुरू हुआ होता है। खुतबे से पहले जो इमाम साहब जो है, जो तबलीग करते हैं, जो वाज़ ख़ानी करते हैं, जो बयान करते हैं, उससे पहले उस वक्त आम तौर पर लोग घरों में बैठे रहते हैं, दफ्तरों में बैठे रहते हैं। 1-2 मिनट पहले खुतबे के अजान के साथ ही घर से निकल जाते हैं, अंदर पहुँचते हैं, नमाज फटाफट में पढ़ी और चले गए, कोई सुनता नहीं है। तो वाकई में ऐसा है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। और फिर स्कूल से लेकर दूसरे मामलात में अक्सर पूछा जाता है तो आम लोग यही कहते हैं, अकबर इलाहाबादी का शेर बता देते हैं कि तिफल में बू कब आए माँ बाप के अतवार की, दूध डब्बे का है, तालीम है सरकार की। यानी माँ का दूध भी नहीं है, सरकार ने पढ़े। तो ये सब मामलात में इसी साथ हमारे साथ आज कुछ हम पैनलिस्ट जुड़ रहे हैं, हमारे मुआशरे के मुअज़्ज़िज़ लोग हैं, उनसे जुड़ रहे हैं। डॉक्टर नसरीन बानो, हमारी तालीमी मेयार पे इनका एक अच्छा कंट्रीब्यूशन है, रोल है और कहीं न कहीं तालीम देने के मामले में ये बहुत पहल करती हैं। मेरे साथ अमीन खान साहब जुड़ेंगे, ये भी हमारे एजुकेशनिस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, मुआशरे के तल्ख़ हक़ाइक़ को उजागर करने की कोशिश करते हैं। जीएन वार किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। और इसके साथ साथ मेरे साथ एजाज़ अहमद साहब हैं तालीम का, और प्रदीप खन्ना मेरे साथ पुंछ राजौरी से ज्वाइन करेंगे। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन सबसे पहले मुझे वार साहब ने ज्वाइन किया है। वार साहब बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया आपका सनम साहब। मैं अभी इस वक्त एक तालीमी कॉन्फ्रेंस में था तो 1 बजे का टाइम दिया था, तो ये चूंकि इंतहाई अहम मामला है जिस पे इस वक्त बात हो रही है, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि इस मौजू पे आपने ये प्रोग्राम इस वक्त रखा है। तो सनम साहब, इस वक्त जो है दिल दहलाने वाले जो वाक़ात रोनमा हो रहे हैं, ये पूरे निज़ाम तालीम पर, पूरे इखलाकी निज़ाम पे, पूरी सोसाइटी पे क्वेश्चन मार्क खड़ा कर रहा है, एक सवालिया निशान लगा है पूरे
निज़ाम तालीम पर, पूरे निज़ाम तरबियत पे, बल्कि अगर वाइडर देखा जाए तो पूरी सोसाइटी पे। सवाल यह है कि आज ये मुजरिम स्कूल में भी मौजूद है, आज ये मुजरिम इबादतगाहों में भी मौजूद है। जो हम इस वक्त सुन रहे हैं कि अक्सर कभी किसी इबादतगाह में कोई वहां पे किसी जुर्म में इन्वॉल्व है, कोई स्कूल में कोई टीचर जो है, भले ही ये वाक़ात क्यों न कम हो, लेकिन ऐसा लगता है कि हर जगह इस किस्म की ज़हनियत अब पनपती जा रही है। देखिए, जब एक बच्चा स्कूल जाता है तो देखना है कि उसकी किरदार साजी वहां से ही शुरू होती है। हम जब बच्चे को स्कूल भेजते हैं करियर के लिए, बाद में सोचते हैं कि इसका अच्छा जो है वो उस जगह का पॉइंट हो जहां पे सोशल स्टेटस हो, जहां पे करप्शन हो, रिश्वत कमाए और उसके पास पावर हो, सोशल स्टेटस हो। हम कभी नहीं सोचते हैं कि हमारा बच्चा जब जाए, क्या जिस स्कूल में वो दाखिला ले रहा है, क्या उस स्कूल से वो इंसान बन के आएगा, क्या उसकी वहां पे तरबियत होगी, क्या उसका मॉरल स्टैंडर्ड, क्या उसका इखलाक वहां पे बनेगा कि नहीं बनेगा। इस वक्त अगर आप देखेंगे चारों तरफ से, ये खासकर जो नारकरा का वाक़ा, बड़गम का वाक़ा, या अभी एक स्कूल के ताल्लुक से, और पिछले दिनों से डोडा एक स्कूल में बाकायदा एक उस्ताद से शराब की बोतलें बरामद हो गई। एक पूरा सवालिया जो है निशान अब पूरे निज़ाम तालीम के साथ साथ पूरा इखलाकी निज़ाम या सोसाइटी हमारी जो है उस पे ये सवालिया निशान अब लगता जा रहा है। सवाल हम सनम साहब जा कहाँ रहे हैं? हम तालीमी निज़ाम के थ्रू किन बच्चों को तैयार कर रहे हैं, क्या तरबियत कर रहे हैं हम उन लोगों की? इसमें मैं बार बार यही कहूंगा कि इसमें जो सरकार की जो पॉलिसीज हैं, जो निसाब है, जो निसाबी तालीम है, वहां पे इखलाकियात की कोई अहमियत नहीं है। 3 साल पहले काफी मेहनत के बाद हमने गुजारिश की थी सरकार के से कि मॉरल एजुकेशन एक क्लास हो, लेकिन आज तक वो ऑर्डर उस पर अमल नहीं हो रहा है। हर एक जानता है कि जब इससे पहले, अब जो 1990 से पहले बात करें तो बाकायदा तौर पे मॉरल एजुकेशन के ताल्लुक से सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे, लेकिन 1990 के बाद, खासकर 2000 के बाद, अब 2014 के बाद ज्यादा ही ये है कि मॉरल एजुकेशन ने टोटल बैक सीट ली है। स्कूलों में बच्चों की इखलाकी तरबियत नहीं हो रही है। यही वजह है इस वक्त अभी तो सिर्फ कहते हैं ना, ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है, जो वाक़ात अभी कहीं कहीं रोनमा हो रहे हैं। अगर इस पूरे तालीमी निज़ाम को इखलाकियात से न जोड़ा गया, अगर उसको तरबियत से न जोड़ा गया, तो हमें खदशा है, हमें डर है तो खुदा न खास्ता पूरी की पूरी सोसाइटी कहीं बिल्कुल उसी क्रिमिनल सोच के ताबे न हो जाए जो हम इस वक्त देख रहे हैं। जो है आप और स्टेटस ले लें, कश्मीर जो है, अगर हम जम्मू कश्मीर को छोड़ें तो जो क्राइम जिसका हमने सोचा भी नहीं था, जब हम सुनते थे कि दिल्ली में, बिहार में, यूपी में ये वाक़ा हुआ, हमारे रोंगटे खड़े होते हैं। अब वो वाक़ात आहिस्ता आहिस्ता यहाँ दिन दहाड़े रोनमा हो रहे हैं। मेरे साथ तरह से पूरा एक सवालिया निज़ाम। मैं आपको दो मिनट के लिए आपसे माफी चाहूंगा, दोबारा आपके पास जरूर आऊंगा, उसके बाद आपको जाना भी है, लेकिन मैं उससे पहले अमीन खान साहब मेरे साथ जुड़े हैं। अमीन खान साहब, बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। रूरल एरियाज पे अमीन खान साहब की नजर रहती है। अमीन साहब, मैं अपनी बात करूं, जब मैं बच्चा था तो मेरी किरदार साजी में मेरे वालदेन से ज्यादा मेरे भूषण लाल टीचर का एक रोल था, मेरे भट्ट साहब टीचर का एक रोल था, मेरे मीर साहब टीचर का रोल था। वो जिस तरह सुबह मेरे कान पकड़ के खींचा करते थे और मेरी गलतियों को सुधारने की कोशिश करते थे, क्या वो उसको मैं किरदार साजी हम कहते थे? वो क्या किरदार साजी अब स्कूलों में खत्म? हमारा उस्ताद उस किरदार साजी से दूर हो चुका है? अच्छे मुद्दे पर बात की आज, तो मैं आपका शुक्रिया रखता हूँ। बहुत सी चेयरमैन जम्मू कश्मीर टीचर फोरम में आपके सामने हकाइक रखना चाहता हूँ। पहली बात है, जो वार साहब ने भी कहा कि हमारे स्कूलों के अंदर जो इखलाकियात का एक सब्जेक्ट हुआ करता था, इखलाकी तालीम का एक सब्जेक्ट हुआ करता था, आहिस्ता आहिस्ता हमारे सिलेबस में कम हो गया है। दूसरी बात यह है कि ये स्कूलों तक ही महदूद नहीं है। हमारा बच्चा हमारे स्कूल के अंदर 6 घंटे होता है, 18 घंटे अपने वालिदैन के पास होता है। जैसा आपका समाज होगा वैसा ही आपका बच्चा होगा, वैसा ही आपका टीचर होगा। जहाँ आप स्कूलों के अंदर या असातिज़ा के जरिए से सरजद कुछ गलतियाँ होगी, हम उनकी बाज़ाब्त और मजम्मत करते हैं,
جیسے آپ نے پتن کا واقعہ دہرایا یا بڑگام کا یا جموں کا، میں آپ کو رسوخ سے کہوں کہ پتن کا واقعہ جو ہے، جو میں نے مجھ تک بات سنتی ہے، وہ ایک گھریلو مسئلہ تھا، تو آتے ان دنوں سکول کو چلا ہے اپنی اس لڑائی جھگڑے کے لیے. تو بہرحال میں اس مدے پہ میں ذرا رکیے گا، میں اس پہ نہیں آؤں گا. ڈاکٹر نسرین میرے ساتھ جوائن کر چکی ہیں. ڈاکٹر نسرین بہت بہت شکریہ. میں نے جس طرح پہلے بھی کہا کہ کردار سازی میں ایک استاد کا رول رہتا ہے، اور میں آج بھی دعوے سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں شکر گزار ہوں اپنے استاد بٹ صاحب کا، میر صاحب کا. میں سبھی استادوں کا شکر گزار ہوں، لیکن جن سے مجھے زیادہ محبت ملی بھوشن لال کا، ان سب کا شکر گزار ہوں. ان کی ایک طرح سے جو تربیت تھی وہ کہیں نہ کہیں آج تک مجھے یاد ہے. ان کا وہ تھپڑ، وہ صبح پریئر پہ مجھے ڈانٹنا، وہ غصہ کرنا، وہ محبت کرنا، کیا آج وہ ختم ہو چکا ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں؟ ہلو جی ڈاکٹر نسرین، میں کردار سازی کی بات کروں. ہمارے استاد آج کردار سازی نہیں کرتے ہیں. جی جی، تو آپ ایسا کہہ رہے کہ کیا وہ ختم ہو گیا جی. جیسے وہ ڈان دبت تھی، تو ویسا ہے نہیں کہ اتنی جو اسٹرکٹ ڈان دبت تھی اس میں تھوڑا چینج آ گیا ہے. کارپورل پنشمنٹ جو بین ہو گیا ہے تو ویسا کچھ ہے نہیں. اب جو جس مدعے پہ آپ بات کر رہے ہیں تو اس میں ایجوکیشن فار پیس جو ہے دیٹ از ویری مچ امپورٹنٹ ان اسکول. کہ ٹیچر کے اندر بھی کوئی کانفلکٹ ہو سکتا ہے، اسٹاف میں کانفلکٹ ہو سکتا ہے، بٹ اٹ از اے ڈیوٹی آف دا ایچ او آئی جو کہ ہیڈ ہے اسکول کا کہ کچھ کاؤنسلنگ سیشن کرائے تاکہ کانفلکٹ ریزولوشن یا مینجمنٹ یہ ہو سکے. اور ایسی ایکٹیویٹیز جیسے کہ ڈبیٹ، ڈسکشن اسکول پریمس میں ہو جائے ود ان دا اسٹاف انڈر دا سپرویژن آف ایچ او آئی، تاکہ پرابلم جو ہے کانفلکٹ کی یہ آئیڈینٹیفائی ہو جائے. جس سے جب پرابلم آئیڈینٹیفائی ہو گئی تو ہم ٹائملی انٹرونشن کر سکتے ہیں. لیکن تب ایسا ہوتا ہے کہ جب یہ سیشنز نہیں رہتے ہیں، اسکول میں پرابلم ہوتی ہے، پرابلم آئیڈینٹیفائی نہیں ہوتی ہے تو کانفلکٹ ریز ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے کوئی انڈیو انسیڈنٹ ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر نسرین، آپ کسی پوائنٹ اور پوائنٹ کے اسکول میں کنفلکٹ، یعنی اس اسکول میں کنفلکٹ ہے تو وہ کنفلکٹ پھر اس اسکول سے کنفلکٹ نکلے گا تو پھر مارکیٹ میں تبھی پہنچ سکتے ہیں. یعنی ہمارے ٹیچر پھر خود مورلی پہلے ایجوکیٹ کرنے، پہلے پھر ٹیچرز کو ایجوکیٹ کرنا ہے. یو مین پہلے ٹیچرز پریونٹیو میجرز پہلے نہیں ہوتے ہیں جو کہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہے لائک جو اسٹاف میں ہونا چاہیے، کاؤنسلنگ ہونی چاہیے، آپس میں ڈسکشن، سیمینار کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. اگر کسی ٹیچر کو کوئی ڈیوٹی الاٹ ہوتی ہے مے بی اس کا اپنا پرسپیکٹو بھی ہوتا ہے کہ کس پرسپیکٹو کی وجہ سے وہ ڈینائی کرتا ہے. ڈاکٹر نسرین، ہم اپنی سوسائٹی کو جب دیکھ رہے ہیں، ایک ٹیچر کا ایک رول ہے وہ سوسائٹی کو ٹھیک کرے. تو پہلے ہم شروعات پھر زیرو سے کرنا ہے، پہلے ہمیں ٹیچر کو ٹھیک کرنا ہے. ٹیچر پھر دوبارہ یا کہ ہمارے ٹیچر صحیح نہیں ہے. نہیں، ٹیچر تو صحیح ہے بٹ ایسا پاتھ دکھانا ہے جس میں یہ ریزالو ہو سکے، کیونکہ چینج آ گئی. ٹریڈیشنل میتھڈ سے ہم کنسٹرکٹیوسٹک اپروچ کی طرح جا رہے ہیں، تو یہاں پہ جو ہمیں اسٹیپس لینے ہیں وہ ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے. کاؤنسلنگ سیشن، کانفلکٹ مینجمنٹ کا سیشن یا ڈبیٹ، ڈسکشن پرابلم پہ، تاکہ اسٹاف کو پتہ چلے تو وہاں پہ ریزولوشن مل سکے. تو ایسا چیز نہیں ہو سکتا ہے. اگر ایسا چیز ہو گیا اس سے نیگیٹو امپیکٹ جو بچے پہ پڑ سکتا ہے. اینڈ آلسو فار کوالٹی ایجوکیشن. پالیسی ایجوکیشن پہ ڈاکٹر نسرین آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے ویو پوائنٹ رکھا، بہت شکریہ آپ کا. لیکن میرے ساتھ جی انوار صاحب بھی ہیں، محمد امین خان صاحب بھی ہیں، اعجاز صاحب بھی ہیں بڑگام سے. وار صاحب، اگر آپ تک آواز پہنچ رہی ہے میری تو میں یہاں ایک ڈاکٹر نسرین نے ایک بڑا پوائنٹ اٹھایا. اعجاز صاحب میرے ساتھ بڑگام سے جوائن کر چکے ہیں. اعجاز صاحب بہت بہت شکریہ. اعجاز صاحب اگر آپ تک آواز آ رہی ہے تو ذرا جاننا چاہیں گے، آپ بڑگام میں ہیں، بڑگام کا آپ ایک ٹیچر بھی ہیں اور کمیونٹی میں آپ کا ایک رول بھی ہے، نام بھی ہے. یہ ہم سمجھنا چاہیں گے آخر کیا ہو گیا اور سب سے زیادہ جو کرائم ریٹ ہے بڑگام میں زیادہ بڑھ گیا ہے. سنم صاحب، آپ نے اچھا سوال پوچھا مجھ سے. اور اس وقت جو حالات جی آپ بتائیے. حالات ہے بہت بھیانک ہے، رخ اختیار اور کر لیے. شیطان بھی انگشت بدردان ہوگا. جی. اور بحثت استاد میں خود بہت زیادہ شرمندہ ہوں. شاید میری تعلیم میں کہیں کمی رہ گئی ہے
شاید میری میں تعلیم اس طرح سے نہیں پہنچا پایا جس طرح کی ہم کوشش کرنی چاہیے تھی، اور میں آج بہت شرمندہ ہوں، لیکن ہمیں بہت ساری چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. ہمارے بچوں کے ہاتھوں میں ایک خوبصورت بم ہے جو ہم نے کہا تھا کہ یہ کسی بھی وقت ایکسپلوڈ سکتا ہے. یہاں ڈرگز کا بھی ایک چل رہا ہے. غنم صاحب آپ کو بہت زیادہ پتا ہے جو سوشل نیٹ ورکنگ پہ جو نئی چیزیں آئے، پیرنٹس کی بھی ایک بہت زیادہ ذمہ داری بنتی ہے کہ سوشل جو بچوں کو جو اجاز صاحب میں آپ کو کراس کوشچن کروں گا. میں ذرا روکنا چاہوں گا آپ کو. میرے ساتھ امین خان صاحب بھی ہیں، دونوں ایجوکیشنسٹ ہیں. آپ سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس جو بڑگام کا واقعہ ہوا، اس واقعے میں بندہ خود 40 سال سے 50 کی عمر کا، 2 بالغ بچوں کا باپ، لڑکی بالغ. اب ان کے ریلیشن پہ میں نہیں جاؤں گا، رب جانے، اوپر والا جانتا ہے کس کے کیا نیت ہے کیا ہے، لیکن جو ہینیس طرح سے مرڈر کرنا، اس پہ ہم تو نیٹ ورکنگ سائٹس کو اس ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے ہیں. اس پہ ہم تو نہیں ٹھہرا سکتے ہیں. اس کی تعلیم نشو و نما جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اس میں کمی ہے. اس کو ماں باپ نے صحیح پڑھایا نہیں ہے. اس نے اسلام کا لبادہ تو اوڑھ رکھا ہے لیکن اسلام کو سمجھا نہیں ہے. اس نے جو مذہب اسلام کی بات کرتے ہیں نا، عام طور پہ کشمیر ہے اس مسلمان، عام طور پہ یہ مجھے بہت فخر ہوتا تھا کہ میں کشمیر سے تعلق رکھتا ہوں. میں یوز دی ورڈ تھا کیونکہ مجھے لگتا تھا میرا انوائرمنٹ بہت صاف ہے دوسری ریاستوں کے مطابق. جس طرح دوسری ریاستوں کا میں ماحول دیکھتا تھا، مجھے لگتا تھا میں بہت ہی مقدس سرزمین سے آتا ہوں. لیکن اب یہ سب کچھ ہوتے ہوئے مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے. تو یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس، یہ تو دنیا میں ہر کسی کے پاس ہے، ہمارے پاس ہی تھوڑا ہی طوفان آ گیا ہے. نہیں 2 چیزیں میں نے بولی. میں نے سوشل نیٹ ورکنگ کے ساتھ ساتھ ڈرگز کی بھی بات کی تھی. اب میرا پورا بیان، اب ڈرگز کی میں نے بات کی. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ہم نے تعلیم کا مقصد کیا بنایا؟ ہم انجینئر اور ڈاکٹر بنے. جب ہم بچے کو اسکول بھیجتے تو ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میرا بچہ انجینئر اور ڈاکٹر بن جائے، نہ کہ وہ انسان بن کے آئے. آپ کو پتا ہے جب ہمارے والدین ہمیں اسکول میں ڈالتے تھے روزوں، لیکن آپ دیکھیے آج کیا، جب والدین بچے کو بھیج رہے آپ کو ڈاکٹر انجینئر بننا ہے، اس کے لیے آپ کو اخلاقیات کی حد تک اگر گرنا ہوگا پیسہ کمانا ہے. نہیں ہے. لیکن ٹیچر کی ٹیچر میں نے پہلے ہی بتا دیا، میں بہت شرمندہ ہوں، میری تعلیم میں کہیں کمی رہ گئی ہے. شاید میں اس طرح بچے کے پاس نہیں پہنچ پایا کہ میں کوئی ایک اچھا انسان، میں نے ڈگریاں دینے میں بچے کو مدد کی لیکن ایک اچھا انسان بنانے میں شاید میں ناکام رہ گیا. میں اس کے لیے شرمندہ اور پوری قوم سے معافی مانگ رہا ہوں. میں خود قوم سے معافی مانگ رہا ہوں اور مجھے معاف کرے قوم میری، شاید میں بھی اپنا رول ادا نہیں کر سکا ہوں. امین خان صاحب، آپ کو تو سب سے زیادہ معافی مانگنی پڑے گی کیونکہ آپ ایک اس طبقے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جس پہ بچپن سے لے کے آج تک مجھے اپنے استاد کا جو رول ہے میں بھول نہیں سکتا ہوں. مجھے آج بھی اس اپنے استاد کا، وہ میرا پنڈت استاد بھوشن لال، اپنے باپ کے برابر اس کا احترام ہے. آج بھی اگر وہ مجھے کہیں ملے تو میں، والدین کو سجدہ میرے اسلام میں کرنا جائز نہیں ہے، استاد کو جائز نہیں ہے، لیکن میں اس کے پاؤں پڑوں گا. اس لیے نہیں کہ میں اس کو سجدہ کروں بلکہ احترام میں اپنے اس بھوشن لال کو احترام کروں گا. کیونکہ جس طرح سے انہوں نے مجھے تعلیم دی ہے، جس طرح سے مجھے میرے میر صاحب نے، بٹ صاحب نے، وہ تعلیم آپ استاد اب بھول چکے ہیں. حجر صاحب آپ نے صحیح بات کی، کیونکہ آپ ہر وقت نظر رکھے ہوئے ہیں ایسے معاملات کے اوپر، اور رکھنی بھی چاہیے. میں خود شرمندہ ہوں کہ ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے. ہمارے اسکولوں کے اندر جو اس وقت بچے زیر تعلیم ہیں، یہی ہمارا آنے والا کل ہے. جس طرح استاد کا ایک رول ہوگا اسی طرح اس کے کلاس میں بیٹھنے والا بچہ آگے بن کر آ جائے گا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے کہیں معاملات سرکار کے سامنے رہے. میں آپ کو بتاؤں، آپ مجھے روکنا بیچ میں نہیں، اس وجہ سے کہ جیسے ایک استاد 10 سال 15 سال 20 سال سے ایک ہی اسکول میں ہے، ریگولر تعلیم پریشر لگا ہے. ہم نے بار بار کہا کہ اگر ان کو ادھر ادھر ایک ایکسپوجر مل جائے، ایک نئے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو جائے، یہاں جہاں ضرورت ہوگی سرکار کو وہاں ان کو اٹھاتے ہیں، لیکن میکسیمم نمبر جو ہے وہ ایک ہی جگہ بیٹھے ہیں. دوسری بات ہے کہ ہمارے والدین جو ہیں وہ بچوں کے لیے پیسے بھی دیں گے، کپڑے بھی دیں گے، ہر کوئی آسائش کا سامان دیں گے، لیکن والدین ایک ہی چیز نہیں دے پا رہا ہے اس وقت بچے کو، وہ اپنا ٹائم نہیں دے پا رہا ہے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ ہمارے اسکولوں کے اندر ایسی چیزیں کسی بھی صورت میں نہیں ہوں گی. کہ جو آپ نے بات کی ہے بھوشن لال کی،
میں آپ کو سنم اعجاز صاحب یہ بتاؤں کہ ہمارے بھی ایسے استاد گزرے ہیں، لیکن تب اگر استاد پھر اٹھا کر آپ کو مارتا تھا، پیٹتا تھا آپ کی تفصیل کے لیے، تو آپ کے والدین یا آپ کا سماج اس سے کچھ نہیں دیتا تھا۔ اگر آج یہی استاد تفصیل کے لیے تھوڑا سا کچھ کرے بچے کو، لیکن اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ کتنے لا بنے ہیں۔ تو دراصل بات یہ ہے کہ ہمارے اندر جو بچہ ہے وہ اس کو آدم سے انسان بنانے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے استاد اس کے لیے تیار ہوں، جو استاد ایسی جنانی حرکتوں میں ملوث ہوں۔ سرکار کو چاہیے کہ ایسے استاد کو، ایسے اساتذہ کو محکمہ تعلیم میں رکھنے کا کوئی حق نہیں بنے گا ان کو۔ میں چاہتا ہوں آپ کی چینل کی وفادت سے تمام اساتذہ کو کہ ہمیں سنوارنا ہے بچے کو، ہمیں بچے کو تراشنا ہے، ہمیں بچے کو نکھارنا ہے۔ اس کے لیے اخلاقی تعلیم اور اخلاقیات کا ہونا بہت عام ہے اور بہت ضروری ہے۔ ہم ٹیچر فورم کی نسبت سے بہت کچھ اس میں کر رہے ہیں، لیکن اس والدین کا، سماج کا بھی، کیونکہ آپ نے سماج میں بھی دیکھا کہ کیسے لوگوں کو، کیسے یہاں پر جنونی حرکت ہوئی ہے، کیسے بڑے وہ جرم ہوئے جو جس سے ہم شرمندہ ہو جاتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا جیسا ہمارا سماج ہے ایسا ہی ہمارا بچہ اور ایسا ہی استاد ہوگا۔ تو یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے اس قوم کی کہ جو بہار اور گجرات یا کسی اور ریاست میں ہوا کرتا تھا اور یہاں ہم کانپ رہے تھے باہر کی ریاست میں ہونا، آج اگر وہ ہونا یہاں ہمارے سماج میں ہونے لگے تو یہ اس قوم کی بہت بڑی بدقسمتی ہے۔ ہم اس قوم کو اندھیرے کے اندر لے جا رہے ہیں، ہم اس قوم کو وار صاحب نے مجھے جوائن کیا ہے، وار صاحب نے مجھے جوائن کیا ہے، میں ایک کمنٹ وار صاحب سے لینا چاہوں گا۔ وار صاحب، ہمارے ہاں آدم سے انسان کی بات کی جاتی تھی، اللہ تعالیٰ نے آدم بنایا، اس کے بعد اس کو انسان بنانے میں دنیا کا ایک رول بھی ہے۔ یہ انسان استاد بناتا ہے۔ استاد کے حوالے سے آج جو عام طور پہ خبریں نکل کے آتی ہیں، عام طور پہ استاد کی ایک امیج جو ہے وہ نیگیٹو بنتی جا رہی ہے۔ کیا پاسبل ہے کہ ہمارے استاد کا وہی احترام ہوگا کہ وہ میرے محلے سے گزرے گا تو میرا والد بھی کھڑا اٹھ کے باہر جا کے سلام کرتا تھا، میرے پاس پڑوس کے سب لوگ، خواتین، مرد، زن، سب استاد کو سلام کرتے تھے، فلن صاحب آؤ، کنیا لالا، بھوشن لالا، ناتھ جی آؤ، میر صاحب آؤ، یا آج ہو سکتا ہے پاسبل، یا کہ ہم بس اب وہ ختم ہو چکا ہے ہمارا؟ سوال یہ ہے سنم صاحب، ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس کی جو اورینٹیشن ہے، اس کا جو ٹارگٹ ہے، وہ ایک بچے کو کس کے لیے تیار کرتا ہے؟ کیا ہمارا تعلیمی نظام ایک بچے کو بہترین شہری بناتا ہے، اسے ایک با اخلاق، آنیسٹ اور ایک با کردار آدمی بناتا ہے؟ نہیں، ہمارا تعلیمی نظام ایک بچے کو کیریئرسٹ بناتا ہے کہ اس کو جو زندگی میں اچھا کیریئر ملے، جس میں سوشل سٹیٹس ہو، ایون جس میں کرپشن بھی ہو۔ یہ ہماری سوسائٹی اچھی طرح جانتے ہیں، ہم سب لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہمارے تعلیمی نظام کی اورینٹیشن ہی غلط ہے۔ بلکہ یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک رجحان جو کرائم کی طرف بڑھتا جا رہا ہے، اس میں تعلیمی نظام کا بڑا عمل دخل ہے۔ دیکھیں الٹیمیٹلی سنم صاحب، ایک کلاس روم جو ہے یہ ایک منی اسٹیٹ ہوتی ہے، جس میں آپ کو یہی بچے اس سے نکل کے سوسائٹی بناتے ہیں، سماج بناتے ہیں۔ اب ہم ان کلاس روموں میں کس بچے کی تعمیر کرتے ہیں؟ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس کی اورینٹیشن کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں، اگر اس پہ سوسائٹی آواز نہیں اٹھاتی ہے، اگر سرکار اس پہ غور نہیں کرتی ہے، تو سوسائٹی آہستہ آہستہ کرائم کی طرف بڑھتی ہی جائے گی۔ وہ جو اقبال کے الفاظ میں، زبان میں ہے، خون فاسد کے لیے تعلیم مثل نیشتر، وہ آج مثل نیشتر نہیں ہے۔ وہ خونی فاسد کے لیے یہ تعلیمی نظام نیشتر نہیں ہے، بلکہ یہ تعلیمی نظام اس چیز کو بڑھاوا دے رہی ہے۔ میں نے پہلے ہی بھی کہا کہ ایک وقت تھا کہ جب مورل ایجوکیشن پارٹ آف سیلیبس تھا، لیکن اب مورل ایجوکیشن سیلیبس کا پارٹ نہیں ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ہمارے سکولوں سے جو بچے نکلتے ہیں وہ سماج کو بنانے کے بجائے سماج کو بگاڑ کیوں رہے ہیں؟ آپ کرپشن دیکھ لیجئے، آپ کسی بھی زندگی کے زاویے کو دیکھ لیجئے جس میں پبلک انوالومنٹ ہے، وہاں پہ دیکھیے کہ ایماندار لوگوں کی، باکردار لوگوں کی کیا شرح فیصد ہے۔ یعنی اس کے لیے جہاں ہم تعلیمی نظام کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، وہاں ہم جو ہماری سوسائٹی اوورہال ہے، دیکھیے عام طور کہا جاتا ہے کہ ہمارے جو ائمہ ہیں، ہمارے جو علماء ہیں، ہمارے وہ لوگ ہیں جو سوشل ایشوز پہ بات کرتے ہیں۔ اب آپ مسجد کی حالت دیکھ لیجئے، جمعہ نماز سٹارٹ ہوتے ہی، خطبہ سٹارٹ ہوتے ہی عربی کا لوگ
जुमा नमाज पे मस्जिद में जाते हैं। हाँ, ये उससे मौलवी पहले साहब जो वाज नसीहत की बातें होते हैं वो नहीं बहुत सुनता कम कोई। लोग उसको सुनने के लिए आते वो हैं। बूढ़े ही इससे सुनते हैं, अक्कासी बूढ़े। होती है, कोई इससे कोई जमाती कोई होती जवान है नहीं कि सुनता, हमारी कोई सोसाइटी कोई जवान इस नहीं चीज की सुनता है। तरफ वार आगे साहब, बढ़ती जा रही है। वार साहब, वाज नसीहत जो जुमे के दिन पे होती है, कोई बूढ़ा जवान नहीं सुनता, सब बूढ़े होते हैं जो रिटायर पेंशन खाले वाले या जिनके पास रिकॉर्ड जो है करप्शन वाला, वही होते हैं मस्जिद की पहली शिफ्ट में। ये जिनको सुनना चाहिए वो होते नहीं है वहाँ पे। मैं लास्ट कमेंट लेना चाहूँगा एजाज साहब से। बड़गाम में कल उलमाए दीन ने बताया कि मैं वो जो ये जो जनाजा कर रहा था मौलवी साहब, उसने बताया मैं अपने माशरे का, अपनी कौम का जनाजा, आखिरी जनाजा पढ़ रहा हूँ। वाकई में जो बड़गाम में हुआ वो हमारे माशरे का आखिरी जनाजा था, हमारी सोसाइटी का, हमारी वैल्यूज़ का। बिल्कुल सर, पहले अदबन में वार साहब से जी करना चाहूंगा कि जो हमारा निजी तालीम है उसमें अगर आप देखिए नई एजुकेशन पॉलिसी में डायरेक्टली वो इमोशनल डोमेन की बात मैं वक्त मुझे इजाजत नहीं दी, हम वक्त इजाजत नहीं देते। आप सिर्फ आखिरी हो कहीं और ऐसा वाक़ा पेश ना हो, मैं अल्लाह से यही दुआ करूंगा और असातिज़ा से मेरी यही गुजारिश है। ठीक है बस अमीन साहब से एजाज साहब, अमीन साहब से मेरा कमेंट, अमीन साहब एजाज साहब माफ किया, अमीन साहब लास्ट पे आपका कमेंट, क्या हम कहीं उम्मीद है हमें? मैं एक उम्मीद लगाकर बैठा हूं कि ऐसा होता खिता कश्मीर या जम्मू कश्मीर में न दोहराया जाए, लेकिन जो कल जनाजा हुआ बड़गाम में वो हमारे इखलाकियात का जनाजा वाकई था। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अमीन खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर GN वार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर नसरीना एजाज साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रदीप खन्ना से हमारा राब्ता नहीं हो सका, उसके लिए माजरत खा हैं, लेकिन ओवरऑल हम कह सकते हैं कि हमारी जो तहजीब है कहीं उसका अब जनाजा तो नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। बड़गाम में जो कुछ हुआ, हमारे स्कूलों में जो कुछ हुआ, पटन के स्कूल में जो कुछ हुआ, बदरवाज जनाब के स्कूल में जो कुछ भी हुआ, और कुछ और असातिज़ा से आज जो हमने सोशल मीडिया पे कुछ देखा, उसके बाद कह सकते हैं कि तहजीब का जनाजा जो है कहीं निकल तो नहीं गया है या पढ़ने की ज़रूरत तो नहीं है। तो बताएं, आपको देख रहे थे आप मुद्दा, आज के मुद्दा में मेरे साथ रेखा मेहरा, बहुत बहुत शुक्रिया रेखा जी आपका, सपना वर्मा आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, उसके साथ साथ शाहिद और मोहसिन के साथ साथ कन्हैया सिंह, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे दीजिए इजाज़त इस उम्मीद के साथ कि रब्बे कायनात की मर्ज़ी आज के प्रोग्राम में ये सभी मेरे साथ रहे। आप रखिएगा अपना ख्याल, अल्लाह हाफ़िज़।